حضرت گرامی آپ نے قرآن مقدس کی آیتیں بینات آپ نے سماعت فرمائی آغاز جلسہ ہو چکا ہے اور حسن اتفاق اسی سے متصل آپ کے ہمارے راٹ ڈیل کے بلکہ یوں کہہ لیجیے کہ یہاں سے آپ چلے ہیں اور یہاں تک سب ان کے چاہنے والے ہیں شہدائی ہیں اور یہ حق ادا کرتے ہیں ہم لوگ مختصر کہتے ہیں ابو الحسن میاں لیکن اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کو فیض سے بھی فیض سے بھی علم سے بھی نوازا ہے جب یہ بالکل چھوٹے تھے تو قرآن مقدس کے حفظ سے شروع کیا ان کے والد گرامی میرے دوست تھے اور حسن اتفاق حاجی رشید صاحب ان کے دادا بھی میرے دوست تھے اور وہ ایسے دوست کہ پورے علاقے کے ہر عالم تو تھے ہی مگر بہترین قسم زبردست طبیب تھے پورا وہ علاقہ ٹوٹا رہتا تھا اور اللہ تبارک تعالیٰ نے ہاتھوں میں اچھی برکت دی تھی کہ جب بھی کوئی دوا دیا تو وہ اللہ تعالیٰ نے صدر فرمایا تو اتنی بڑی محبت تھی پھر ان کے صاحبزادے حضرت علامہ سید مفتی شمس الدہا صاحب قبلہ ابھی وہ بھی علی نما ہو گئے ہیں میرے دوست ساتھی اس نے اتفاق کے بیٹا آپ کے سامنے ہیں یہ جلوہ بار ہیں اللہ رب العزت نے ہمارے ابو الحسن میاں کو توفیق دی ہے حافظ قرآن بھی ہیں قاری قرآن بھی ہیں عالم دین بھی ہیں حاجی حرمین بھی ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ جو خانقاہ ہے وہاں کے خانقاہ غوثیہ اس شمالی ہند کی سب سے بڑی خانقاہ مانی جاتی ہے وہ دھاوا شریف اس جگہ کو کہتے ہیں خانقاہ غوثیہ کے سجادہ نشین بھی ہیں تو اللہ رب العزت نے تمام خوبیوں سے نوازا تشریف لا چکے ہیں انشاءاللہ تبارک آپ کا خطاب ہوگا اب بلا تکلف میں اپنے محب گرامی جناب جاوید اختر صاحب سے التماس کروں گا کہ آپ کا آنا ہی ہمارے لیے باعث رحمت ہے حاجی عبدالرشید صاحب تنہا اور ان سے ملاقات ہوئی میں اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل مگر لوگ ساتھ آتے گئے اور کارواں بنتا گیا انہی کاروان میں آپ بھی ہیں اور دیگر ساتھی بھی ہیں انشاءاللہ تعالیٰ تو آئیے تشریف لائیے اور نعت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے لوگوں کے دلوں کو جگمگانا ادھر بہت بہت شکریہ خیر صاحب آپ کی ذرا نوازی آپ نے دیا سب سے پہلے میں تمام ناظرین کو مبارکباد پیش کرتا ہوں تو یہ ایک کلام ہے پیر سیر دن سیر رب تعالی کب اور یہ جب قبر میں حضور پاک کی زیارت کرائی جائے گی اس سلسلے میں نے لکھا تو مجھے پسند تھا تو میں آپ کی خدمت میں پیش کرنے کی کوشش کروں گا لحد میں جو صورت دکھائی گئی ہے لحد میں جو صورت دکھائی گئی ہے میری سوئی قسم جگائی گئی ہے میری سوئی قسم جگائی گئی ہے نہیں تھا کسی جو منظر پلانا نہیں تھا کسی کو جو منظر پلانا تو کیوں بزم عزم سجائی گئی ہے تو کیوں سجائی گئی ہے
زبان سے نہ کی جائے کیوں کر محبت زبان سے نہ کی جائے کیوں کر محبت بہت ان کے گوشے میں آئی گئی ہے بہت ان کے گوشے میں آئی گئی ہے یہ کیا کم سند ہے میری مغفرت کی سند ہے میری مغفرت کی تیرے در سے میت اٹھائی گئی ہے تیرے در سے میت اٹھائی گئی وہاں تھی فدا مصر میں ایک زلیخا وہاں تھی فدا مصر میں ایک زلیخا یہاں صدقے ساری خدائی گئی صدقے ساری خدائی گئی ہے شراب طہور ان کے دست کرم سے شراب طہور ان کے دست کرم سے سرے حوض کوثر پلائی گئی ہے سرے حوض کوثر پلائی گئی ہے نصیر اب چلو قبر سے تم بھی اٹھ کر نصیر اب چلو قبر سے تم بھی اٹھ کر انہیں دیکھنے کو خدا